عزیز طلبہ آج ہم نمبر سیریز کو پڑھیں گے کہ نمبر سیریز کو ہم کیسے سولو کریں گے تو سب سے پہلے سمجھنے کے لیے ہم ایک ایگزامپل لیں گے کہ ہم اس کو کیسے جانیں گے یا اگر نمبر سیریز پہ کوئی ایم سی کیوز آیا ہو تو اس کو ہم کیسے سولو کریں گے تو سب سے پہلے اگر ہم پہلا ایم سی کیوز لے لیں نمبر سیریز میں سے تو وہ کیسے ہوگا نمبر سیریز سب سے پہلے ہمارے پاس سکس ہوگا ٹوینٹی فور ہوگا یہ ہمارے پاس ایک سیریز ہے پھر سکسٹی ہو گئی پھر ون ٹوینٹی ہو گئی اور اسی طرح ہمارے پاس نیکسٹ نمبر ہمارے پاس کیا آئے گا تو سب سے پہلے ہمیں جو آپشن دیا گیا ہے وہ ہے آپشن اے ون ون زیرو آپشن بی ہمارے پاس گیون ہے ٹو ٹو زیرو آپشن سی ہمارے پاس گیون ہے ون ایٹی اینڈ ڈی آپشن از گیون دیٹ از ٹو ٹین اب ادھر کون سا آئے گا اسی طرح آپ نے اس کو ایک خاص طریقے سے آپ نے سولو کرنا ہے آپ نے سوچنا ہے تو ہم اس کو اگر ہم کہیں گے تو سکس ہم سب سے پہلے لیں گے سکس از ایکول ٹو ون اینڈ ٹو ٹو اینڈ ٹو تھری اسی طرح ہم ایک دوسرے نمبر کو لیں گے جو کہ ٹوینٹی فور ہے تو یہ ہوگا ٹو اینڈ ٹو تھری اینڈ ٹو فور اسی طرح اگر ہم سکسٹی کو لیں گے تو وہ ہم لیں گے تھری اینڈ ٹو فور اینڈ ٹو فائیو سچارا تین چار بارہ بارہ پانچ ساٹھ اس طرح اگر ہم لیں گے ون ٹوینٹی کو تو وہ ہمارے پاس آ جائے گا فور اینڈ ٹو فائیو اینڈ ٹو سکس مطلب کہ ہم نے ایک سیریز میں نمبر لینی ہے جس طرح ہم نے ون سے اسٹارٹ کیا ہے اور ہم ادھر تک سکس تک آئے ہیں تو اسی طرح اگر ہم دوسرا لکھیں گے تو ادھر اس سے کیا آئے گا ہم فائیو لکھیں گے اینڈ ٹو سکس لکھیں گے اور پھر اینڈ ٹو سیون لکھیں گے تو اس طرح اس سے ہمارے پاس جو نمبر آ جائے گا وہ ہمارے پاس ٹو ٹین آتا ہے ڈی اگر ہم فائیو سکس کا کریں تو فورٹی ٹو تھرٹی آ جائے گا اور تھرٹی کو اگر ہم سیون سے کریں تو ہمارے پاس ٹوینٹی ون آئے گا جیسے کہ ان دونوں کا اگر ہم کریں تو اسے تھرٹی آئے گا پھر سیون کریں تو اسے ہمارے پاس آ جائے گا ٹو ٹین آ جائے گا تو ادھر ہمارے پاس ٹو ٹین آ جائے گا تو رائٹ آنسر کی طرف اگر ہم جائیں تو بہت ہی آسان ہے اور وہ ہوگا آپشن ڈی از دا کریکٹ آنسر دیٹ از ٹو ٹین تو اس طرح یہ ایک سیریز ہو گئی پہلا جو ہے وہ اس میں پہلے جو نیچرل نمبر ہے ون ٹو تھری کا ملٹیپل ہے یہ پھر نیکسٹ تھری کا ہے پھر یہ نیکسٹ تھری کا اور پھر یہ اینڈ والے جو تھری ہے یہ اس کا ہے تو پھر اگر ہم اس میں ایک کاٹ کے ہم پانچ چھ اور سات کا کریں تو اسے ہمارے پاس ٹو ٹین آئے گا یہ ایک بہت ہی سمپل ایگزامپل ہے اسی طرح ہم نمبر سیریز کو سولو کرتے ہیں اور اس میں ہم نیکسٹ نمبر کو فائنڈ آؤٹ بھی کرتے ہیں شکریہ